گوجرانوالہ کے جناح اسٹیڈیم میں اس وقت لوگ پی ڈی ایم کے جلسے کے لیے اسٹیڈیم کی طرف آ رہے ہیں. جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ڈھول کی سہولت بھی آپ کو میسر ہے. اگر آپ یہاں سے آ رہے ہیں اور آپ اپنا استقبال ذرا پرومیننٹ چاہتے ہیں تو آپ وہاں پہ ڈھول والے کھڑے ہیں, ان کو ہائر کریں اور وہ آپ کو اس طرح استقبال کرتے ہوئے آپ کا ڈھول کے ساتھ آپ کو ایسے لے کر جائیں گے. اس طرح بہت زیادہ تعداد میں جو لوگ ہیں جو کہ پیپلز پارٹی کے, پاکستان مسلم لیگ نواز کے ورکرز نظر آ رہے ہیں, انہوں نے ان کے جھنڈے اٹھائے ہوئے ہیں, بیجز پہنے ہوئے ہیں اور اس طرح کیپس وغیرہ پہنی ہوئی ہیں, اور وہ یہاں سے جاتے ہوئے اسٹیڈیم کی طرف نظر آ رہے ہیں. اب یہاں پہ جو انتظامات کیے گئے ہیں اس میں یہ کیا گیا ہے کہ جہاں پہ میں اس وقت کھڑا ہوں یہ گیٹ نمبر 2 کی طرف راستہ جا رہا ہے. اسی طرح اسٹیڈیم کے مختلف گیٹس ہیں, 4 گیٹس ہیں. ایک گیٹ میں صرف گاڑیاں جو ہیں ان کو الاؤ کیا گیا ہے کہ وہ اندر جائیں گی, اور باقی جو پیدل عوام ہے, جو لوگ ہیں, وہ ایک اور گیٹ سے آئیں گے. جو سڑکیں اسٹیڈیم کی طرف آ رہی ہیں وہاں پہ کنٹینر لگا کے ان کو بلاک کیا گیا ہے تاکہ گاڑیاں جو ہیں وہ اس طرف نہ آ سکیں. اس میں ایک اور پرابلم جو ہے وہ یہاں پہ یہ ہوا ہے کہ اس اسٹیڈیم کے بالکل ساتھ ایک ہاسپٹل ہے, اس ہاسپٹل میں جو مریض تھے ان کے لیے بھی یہ پرابلم ہو رہا تھا کہ ایمبولینسز اندر نہیں آ پا رہی تھیں, اور ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ویل چیئرس کے اوپر وہاں سے جاتے ہوئے دکھائی دیے. اگر آپ گوجرانوالہ کی طرف آنے کی بات کریں تو آپ اگر گوجرانوالہ شہر کی طرف آ رہے ہیں لاہور کی طرف سے, تو جی ٹی روڈ کے اوپر سفر کرتے ہوئے جب آپ گوجرانوالہ میں انٹر ہوتے ہیں تو اس کے بعد مختلف جگہوں پر کنٹینرز رکھ کے اور روڈ کو مکمل طور پر بلاک کیا گیا ہے. درمیان میں صرف ایک تھوڑا سا راستہ اس طرح چھوڑا جاتا تھا کہ وہاں سے ٹریفک جو ہے وہ جا سکے. یہ غالباً اس لیے کیا گیا ہے کہ حفاظتی طور پر اگر کوئی صورتحال خراب ہوتی ہے تو اس صورت میں پولیس جو ہے وہ روڈ کو بلاک کر سکے. اسی طرح لاہور میں جو پاکستان مسلم لیگ نواز کی نائب صدر ہیں مریم نواز, ان کی جو رہائش گاہ ہے جاتی عمرہ, اس کے بعد بھی باہر بھی کنٹینر لگائے گئے تھے اور اس کو راستے کو بلاک کیا گیا تھا. تاہم ان کا قافلہ جو ہے وہ وہاں سے نکل پڑا ہے اور وہ اس طرف گوجرانوالہ کی طرف آ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان جن کا تعلق جے یو آئی ایف سے ہے, جمعیت علماء اسلام سے وہ اس کے قائد ہیں, وہ بھی لاہور میں موجود تھے. انہوں نے بھی جمعہ کے بعد وہاں سے قافلے کی صورت میں وہ نکلے ہیں اور وہ بھی لاہور کی طرف آ رہے ہیں. وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے جلوس کو جوائن کریں گے راستے میں اور پھر وہ اکٹھے گوجرانوالہ میں داخل ہوں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری, وہ لالا موسیٰ میں موجود ہیں. لالا موسیٰ جہاں سے زیادہ دور نہیں ہے, وہ یہاں سے ایک قافلے کی صورت میں یہاں پر پہنچیں گے. اسی طرح جو باقی جماعتیں پی ڈی ایم کے اندر شامل ہیں ان کے جو قائدین ہیں, ان کے جو لیڈرز ہیں, وہ بھی اپنے اپنے جلسوں کے ساتھ وہ یہاں پر گوجرانوالہ میں پہنچیں گے. گوجرانوالہ میں اس وقت سچویشن جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, لوگ جو ہیں وہ اس طرف جا رہے ہیں, قطاریں لگی ہوئی ہیں, وہاں پر اسکینرز لگائے گئے ہیں, واک تھرو گیٹس لگائے گئے ہیں جن میں سے لوگوں کو چیک کر کے اندر جانے دیا جا رہا ہے. ایک چیز جو ہم نے دیکھی وہ یہ تھی کہ کیونکہ کرونا جو ہے اس کی وجہ سے حکومت نے یہ کہا تھا کہ کرونا کے جو حفاظتی اقدامات ہیں ان پر عمل درآمد کیا جائے گا, تو یہاں پر جو واک تھرو گیٹس لگائے ہوئے ہیں وہاں پہ پولیس ڈپلائڈ ہے اور وہ لوگوں کو ماسک کے بغیر اندر نہیں جانے دے رہے. اس لیے یہاں پہ آپ کو باہر جو ہیں وہ ماسک بیچتے ہوئے بہت سے لوگ نظر آئیں گے. 5 روپے میں یا 10 روپے میں آپ یہاں سے ماسک خرید سکتے ہیں اور اس کے بعد آپ جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم آپ کو تھوڑا سا کلر دکھائیں, یہاں پہ اس طرح سٹالز لگے ہیں جن میں کہ مختلف جماعتوں کے جو مختلف نشانات ہیں, کیپس ہیں, بینرز ہیں, بیجز ہیں, یہ بیچے جا رہے ہیں. لوگ یہاں سے خرید سکتے ہیں اور پھر وہ آگے اسٹیڈیم کے اندر جا سکتے ہیں. گوجرانوالہ ٹریڈیشنلی جو ہے یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا گڑھ ہے. یہاں پہ پچھلے الیکشن میں بھی مسلم لیگ نواز جو ہے اس نے تقریباً ساری سیٹیں قومی اسمبلی کی اور پنجاب اسمبلی کی, وہ ساری سیٹیں تقریباً وہ جیتے تھے سوائے ایک سیٹ کے. اور ویسے بھی ٹریڈیشنلی یہ بہت بڑا اسٹرانگ ہولڈ رہا ہے نون لیگ کا, اور وہ یہاں سے ہمیشہ بھاری اکثریت سے جیتے رہے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ پی ڈی ایم نے اپنے پہلے جلسے کے لیے گوجرانوالہ کا انتخاب کیا تاکہ ایک بڑا جلسہ جو ہے وہ کر کے دکھایا جا سکے. شروع میں ان کو جو دقت ہوئی وہ یہ تھی کہ حکومت جو ہے وہ انہیں جناح اسٹیڈیم جو ہے اس کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے رہی تھی, جو کہ انہیں کل ملی اور اس کے بعد انہوں نے تیاریاں شروع کی. یہاں پر جو لوگ آ رہے ہیں ان کے پاس ایک سہولت یہ بھی موجود ہے کہ وہ ڈھول جو ہے اس کی سروس لے کے اور پھر اس طرح وہ اسٹیڈیم کی طرف جاتے ہیں. تو یہ بھی آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں, یہاں پہ بے شمار اس طرح کے ڈھول والے موجود ہیں جو کہ اپنی سروسز آپ کو دیں گے, آپ ان کو پے کریں اور وہ یہاں سے آپ کا استقبال کرتے ہوئے آپ کو لے کر جائیں گے, جیسے کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں.
گوجرانوالہ ٹریڈیشنلی اس قسم کے ہلا گلا کے لیے اور اپنے کھانوں کے لیے بہت مشہور ہے. یہاں کے لوگ جو ہیں وہ کھانے کا بہت شغف رکھتے ہیں. آپ کو کھانے پینے کی بہت اچھی اچھی یہاں پہ دکانیں اور بہت مشہور یہاں پہ دکانیں ملیں گی جہاں سے آپ مختلف قسم کے جو ڈشز ہیں وہ کھا سکتے ہیں. اور اس کو پہلوانوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے, تو اس کی مناسبت بھی کھانے ہی سے ہے. جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں, سیاسی جماعتیں ہیں, انہوں نے حکومت کو یہ تھریٹن کیا تھا کہ اگر انہیں جناح اسٹیڈیم نہ دیا گیا تو وہ باہر جی ٹی روڈ کے اوپر جلسہ کریں گے. جب کل انہیں اجازت ملی تو اس کے بعد انہوں نے اپنی تیاریاں شروع کی. اس کے بعد اسٹیج لگایا گیا اس جناح اسٹیڈیم کے اندر اور اس کے اندر باقی انتظامات کیے گئے کہ وہاں پہ جلسہ کیا جا سکے. یہ اسٹیڈیم جو ہے تاریخی طور پر اس میں بہت بڑے بڑے جلسے پہلے بھی ہوئے ہیں. نواز شریف جو تھے انہوں نے یہاں پہ جلسہ کیا, عمران خان جو تھے انہوں نے بھی یہاں پہ ایک جلسہ کیا. اس لیے اس جگہ کی اہمیت ہے. یہاں پر اسٹیڈیم کے اندر لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد کو سمیٹا جا سکتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ کتنے زیادہ لوگ باہر نکالنے میں کامیاب ہوتا ہے, کتنے لوگ یہاں پر آتے ہیں اور کتنا بڑا شو کیا جا سکتا ہے. اور اس کے بعد یہ ہے جو ایک بہت بڑا کنسرن ہے وہ یہاں پر یہ ہے کہ کرونا جو ہے اس کو اس کی جو حفاظتی اقدامات ہیں ان کو کیسے یقینی بنایا جائے. یہاں پہ ہجوم بہت بڑا ہے, ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوں گے, سوشل ڈسٹنسنگ شاید بہت مشکل ہوگی, لیکن اگر ماسک پہننے کو انفورس کیا جا سکے تو وہ بھی ایک طرح سے ایک کامیابی ہوگی کہ آپ نے کافی حد تک کچھ ایک اقدام ایسا کیا جس میں کہ آپ نے کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے سے بچایا. حکومت جو ہے اس نے خبردار کیا ہے کہ پاکستان میں کرونا کے کیسز مسلسل بڑھ رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں زیادہ کیسز دیکھنے میں ملیں. اس لیے انہوں نے یہ درخواست بھی کی تھی کہ اپوزیشن جو ہے وہ اپنا جلسہ ملتوی کرے, انہوں نے نہیں کیا. تاہم اس کے بعد یہ کہا گیا کہ وہ حفاظتی اقدامات پر عمل ضرور کریں. اب یہاں پر کچھ ہی دیر میں مختلف قائدین جو ہیں وہ یہاں پر پہنچنا شروع ہوں گے, اس کے بعد تقاریر کا سلسلہ شروع ہوگا اور لگ ایسا رہا ہے کہ شاید رات گئے تک یہ تقاریر چلتی رہیں گی. پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو قائد ہیں نواز شریف, وہ بھی لندن سے ویڈیو لنک کے ذریعے یہاں پر خطاب کریں گے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اسٹیڈیم میں آتے ہیں اور کیا ہوتا ہے.